सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। कातलों की हुकूमत है। अब जो वहाँ पाकिस्तान में किसी भी पार्टी से लोग तल्लुक़ रखते हैं, वो खुलकर ये बातें बता रहे हैं। वो कहते हैं जनाब ये पाकिस्तान में जो कुछ भी हो रहा है, जो कत्ल हो रहे हैं, इसके पीछे कौन लोग हैं? पहले अचकज़ई की बात सुनते जी। आर्मी चीफ और प्रेसिडेंट कातिल है, कातिलों की हुकूमत है। इन्होंने 25 करोड़ इंसानों को दहशतज़दा करके बंदूक के जोर पे मिलिट्री की ताकत से आर्मी चीफ और प्रेसिडेंट कातिल है, कातिलों की हुकूमत है। अच्छा, ये अब जो भी लीडर है दूसरी पार्टियों के, वो डायरेक्ट बता रहे हैं कि कातिलों की हुकूमत है, तो इसमें कोई शक भी नहीं है। अगर किसी को ये गलत फहमी हो, मेरा हाल कई वाक़यात पाकिस्तान में गुजरे और जिस तरह वहाँ पे लोगों को कत्ल किया गया, लोगों को फिर लाशें गायब करना, और फिर ये कि अगर आपने कुछ नहीं किया तो इस्तस्ना किस चीज़ की आपने हासिल की। मकसद यही था कि ये जो कत्ल शत्ल हमने किए हैं, ये करने हैं अभी, ये हमारे गले ना पड़ जाए। ये है असल में हकीकत। अच्छा, ये मैं बता दूँ कि पाकिस्तान में किसी के ऊपर भी झूठा केस डालना हो तो माहौल बनाया जाता है, 9 मई हो या कोई वाक़यात हो, और उसमें ये बाकायदा तौर पर प्लानिंग होती है कि किस तरह इनको घेरे में लेना। कल अता तारड़ का बयान था, उसने कहा जी कि ये पीटीआई है दहशतगर्दी के पीछे। बयानात इनके वज़ीर जो है वो देने शुरू कर देते हैं ताकि वो अपना कल को लोगों को जो गिरफ्तार करना है, जिनके ऊपर झूठे केस डालने, उनको फिर सज़ा भी देनी है, जेलों में भी डालना है 20-20 साल 10-10 साल के लिए। अपनी हुकूमत चलाने के लिए कत्ल करने पड़े, जेलों में डालने पड़े, जो मर्ज़ी करना पड़े, वो तमाम हरबे जो हैं वो इस वक़्त इस्तेमाल किए जा रहे हैं। वहाँ पे आज हड़ताल भी है, वो शाम को ब्यूरो चीफ से रिपोर्ट लेंगे कैसी रही हड़ताल। लेकिन एक तरफ कहा जा रहा है जी लोग बाहर नहीं निकलेंगे, दूसरी तरफ सड़कें ब्लॉक की हुई हैं। वहाँ पे कोई रोड ऐसा नहीं जहाँ से हमारे पास इत्तला है कि हर सड़क के ऊपर इन्होंने कंटेनर लगाए हुए हैं और रोड ब्लॉक किए हुए हैं। झूठ फरेब की इस दुनिया में बड़ा मुश्किल है ज़िंदा रहना। बड़े लोग जो है अपनी जान की बाजी हार चुके हैं, बेशुमार लोग जो है जेलों में पड़े हुए, जिस तरह मैंने आपको बताया। अच्छा, जैसे ही हमला होता है, वो जी शनाख्ती कार्ड उसका मिल गया। पहली चीज़ तो ये है कि अकल के अंधों, ये बताओ कि जिस बंदे ने हमला करने आना उसने शनाख्ती कार्ड साथ लेके आना? एक सीधा सा सवाल है, सादा सा सवाल। उसने ज़ाहिर है जो भी बंदा वहाँ पे आएगा वो ऐसे हालात में आएगा कि वो उसकी कोई पहचान ना रहे। एक और चीज़ है, पेशावर से जी उसके रिश्तेदार को गिरफ्तार कर लिया गया, खैबर पख्तूनख्वा से कहीं से। फिर ये कि हमारी एजेंसियों ने फौरी तौर पर बता दिया कि ये कहाँ से आया, अफ़गानिस्तान से आया। अच्छा, एजेंसियों को पहले पता नहीं चला और अभी हमला हुआ, साथ ही बयानात शुरू हो गए। इनको जैसे पहले ही ख्वाब आई हुई थी, पहले ही इल्म था कि जादूगर है बहुत बड़े बड़े। यहाँ पे यूरोप में कोई छोटा सा भी हादसा हो जाए, जब तक तहकीकात ना हो वो कोई बयान नहीं देते। हमारे वहाँ पे फौरी तौर पे मुखालिफ पार्टी को निशाना बनाएंगे। लेकिन लोगों को असल हकीकत पता चल चुका है कि ये बंदे शंदे मारने वाली टीम जो है वहीं पाकिस्तान में मौजूद है। अफगानिस्तान के साथ पंगा लेने का भी प्रोग्राम है, क्योंकि अमेरिका के साथ वादा किया हुआ है कि हम अफगानिस्तान जो भी अमेरिका की ख्वाहिश होगी उसे पूरा करेंगे। और एक रास्ता बनाने के लिए बताया जा रहा है कि ये बंदा जो है अफगानी है। कल को अगर अमेरिका हमला करे, करेगा ज़रूर, अमेरिका कहाँ पीछे बैठेगा, तो पाकिस्तान कहेगा जनाब ये हमारा भी दुश्मन है, यहाँ से दहशतगर्दी की वारदातें होती है। और यही बड़ी ताकतें चाहती है कि ये आपस में कोई मुल्क जो है वो उनके आपस में तल्लुकात ना हो। अगर कल को हम इनको मारे पाकिस्तानियों को किसी वजह से, तो कोई इनकी मदद के लिए भी ना पहुँचे। और इसमें वो कामयाब जा रहे हैं, क्योंकि हमारे जर्नैल हैं, हमारे जो भी लोग हैं, वो ताकत के नशे में इस वक्त इस कदर चूर हुए, उन्हें कौम से कोई गर्ज। ये जो लोग अपने लोगों को मरवा सकते हैं, वो मुल्क के साथ कुछ भी कर सकते, ना उनको किसी को ये परवाह है कि ये मुल्क जो है इसको बचाना है, या किसी को ये परवाह है कि ये मुल्क टूट जाएगा, या किसी को ये परवाह है। वो अमेरिका जो कहता है वो कहते हैं ठीक है, हमें डॉलर दो, हमें पैसे दो,
اور جو آپ کہو گے ہم کرتے ہیں. میں بالکل آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. اب امریکہ جیسے ملک سے آپ امید لگا سکتے ہیں کہ وہ پاکستان کے لیے کوئی اچھا سوچے؟ کیسے سوچ سکتا ہے؟ یہ اس نے کبھی پہلے سوچا ہو؟ امریکہ کو تو یہ ہے کہ ہمارے ٹکڑوں پہ پلنے والا یہ پاکستان ہے. آپ جتنے مرضی نغمے گاتے رہیں، جو مرضی کھائے، یہ آزاد ملک ہے، ہم زندہ قوم ہے، مگر اس سے بڑی مردہ قوم آپ کو دنیا میں نہیں ملی. جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ بیانات جھوٹے دے کے کبھی کسی کو قاتل ٹھہرایا جا رہا ہے، کبھی دہشت گرد ٹھہرایا جا رہا ہے، اور اسی طرح یہ نغمے بھی جو ہیں یہ بھی جھوٹ ہے. ایک نغمہ بھی آپ کا سچا نہیں. کوئی بھی دیکھ، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اب مطلب لا الہ الا اللہ نغمے آپ نے بنائے، مگر وہاں پہ جا کے لوگوں سے پوچھو تو بڑی تعداد میں لوگوں کو لا الہ الا اللہ کا ترجمہ نہیں آتا ہوگا، اول تو لا الہ ہی نہیں آتا ہوگا. یہ میں بالکل آپ کو، آپ وہاں پہ سوشل میڈیا پہ دیکھنے جا کے، یا کوئی بھی میڈیا کا بندہ جا کے مائک پکڑ کے اس پہ پروگرام کر کے دیکھ، کسی کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ آج کل ہمارے پاکستان میں چل کیا رہا ہے. لوگ اپنی جو بھی ان کی مسائل ہے روٹی کے بلوں کے اسی میں پڑے ہوئے. اور یہ بھی ذہن میں رکھے کہ پاکستانی جو اس وقت پاکستان میں رہ رہے، میں کئی دفعہ کہا کہ ایک جیل میں رہ رہے، وہاں پہ آزادی کا سانس نہیں لے سکتے. آپ ایئرپورٹ سے اترتے ہیں، جیسے ہی ملک میں داخل ہوتے ہیں، وہاں کی زندگی اور ہے، وہاں کی افراتفری پڑی ہوئی ہے. اتنے مسائل میں بندہ گر جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے یار بس اب یہاں سے بچ کے کس طرح جتنی جلدی ہو میں واپس پہنچ جاؤں اپنے جہاں یورپ سے آیا ہوں یا امریکہ کینیڈا جہاں سے بھی. میں ایسے لوگ جانتا ہوں امریکہ میں ایک ایک کمرے میں رہ رہے ہیں جو پاکستان میں ٹھیک ٹھاک گھروں میں رہتے، مگر وہ کہتے ہیں ہم یہاں رہنا ہی پسند کرتے. یہ ملک ہی سیف نہیں. اس ملک میں جس طرح کی حالت بنا دی گئی ہے کہ جن کے لوگ جو مر گئے ہیں اس دھماکے میں، وہ کیا سمجھتے کہ ان سیاستدانوں کے بیانات سے ان کو ٹھنڈ پڑے گی؟ کیا سمجھتے کہ ان کے بیانات کے ہم دہشت گردی کے قریب پہنچ چکے ہیں؟ ان کو پتا 70 سال سے 40 سال سے تو یہ کہانیاں وہ سن رہے ہیں روزانہ صبح اٹھ کے، روزانہ اس طرح کی کہانیاں سنا کے لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا. قوم کو عقل آ چکی ہے، مگر وہی بات جو اچکزئی نے کہی کہ آپ نے بندوق کے زور پہ ان لوگوں کو یرغمال بنایا ہوا اور ان کے اوپر ظلم کر. جس ملک میں کوئی قاعدہ کوئی قوانین نہ ہو، جس میں جسٹس سسٹم جو ہے مکمل فیل ہو چکا ہو، جہاں پہ انصاف کا جنازہ نکل چکا ہو، وہاں پہ آپ کیا امید رکھ سکتے؟ کوئی آ کے ان کا کوئی بیان دے رہا ہے، کوئی بیان دے رہا ہے، اور ہنسی آتی ہے. لوگوں نے سوشل میڈیا پہ وہ لان تان ڈالی ہوئی ہے جس کا آپ تصور بھی نہیں کر. لوگ مذاق اڑا رہے، ہندوستان کی ملبس ہے، کبھی افغانستان ملبس ہے. وہ کہتے ہیں آپ خود ملبس ہو. لوگ بالکل سیدھی طرح وہاں پہ ابھی میں نے آپ کو سنا دیا اچکزئی کا بھی اسی طرح پبلک کو بھی بتایا کہ یہ کون لوگ ملبس. یہ جو حالات آج بنے ہوئے ہیں پاکستان میں، اس سے باہر آنا بڑا مشکل، کیونکہ آپ جس جال پورے میں پھنس گئے ہیں نا، اس سے نکلنا اتنا آسان ہے. ابھی ٹی پروگرام میں نے آپ کو بتایا کہ پڑھے لکھے لوگ جو ہے ڈاکٹر وغیرہ ملک چھوڑ کے جا چکے ہیں، وہ چھوڑنا چاہتے، وہ کہتے ہیں یار یہ کس حساب میں پڑھ کے تو دوسرے ممالک میں جاتے. پڑھے لکھے لوگوں کی ہمیں ویسے بھی ضرورت نہیں، ہمیں تو جاہل لوگوں کی ضرورت ہے جو ہمارے استقبال کے لیے بھاگے دوڑے اور ہماری دیہ کو غرق ہو جائے. پہلی قوم غرق ہو چکی، دماغی طور پہ قوم جو ہے اس کی حالت آپ دیکھ لے. جس طرح وہاں پہ فرض کرے لاہور میں یہ بسنت تھی منائی جا رہی، کوئی وہاں پہ مر گیا پاس ہی، کسی کو بجلی لگ گئی تو ان لوگوں کو فرق نہیں پڑے گا جو بسنت منا رہے. اس کو یہی فکر ہوگی کہ میرا گڈھا گڈی جو ہے وہ نمبر لے گیا. اس کو یہ نہیں ہوگا کسی گھر کا چراغ بجھ گیا، کسی کا باپ فوت ہو گیا، کسی کا بیٹا ہو گیا، کسی کا بچہ بچی، کسی کو کوئی فرق نہیں. یہ پاکستان کے جو حالات آج دیکھ رہے ہیں، کیا اس سے آپ باہر نکل سکتے؟ کبھی بھی نہیں نکل سکتے. آپ جتنا مرضی زور لو، ہاں باہر تو نہیں نکل سکتے، لیکن یہ میں بتا دوں دن بہ دن اور بھی حالات خراب ہوں گے، اور بھی مسائل بنیں گے، اور بھی عذاب آئیں گے، اور ان عذابوں سے آپ نکل نہیں سکتے. ناظرین، یہ
حالات جو پاکستان کے ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ عوام ذمہ دار ہے۔ ایسی مائیں ہیں جنہوں نے اچھی اولاد پیدا نہیں کی، ایسی مائیں ہیں جنہوں نے اچھے جرنیل پیدا نہیں کی، ایسی مائیں ہیں جنہوں نے اچھے سیاستدان نہیں پیدا کی۔ اور ہمارے نعرے یہ ہے کہ ہم اس وقت ایک ایٹمی طاقت ہے، طاقتور لوگ ہیں، لیکن جو عوام کی حالت ہے وہ آپ سب کے سامنے۔ میں تو کل بھی کہا تھا کہ جو کہتے ہیں فوج نہ ہوتی تو ہم نہ ہوتے، تو جب مر گئے ہیں فوج ہوتے ہوئے ان کا کیا بنے؟ ان کا ہے کوئی جواب دے؟ سوشل میڈیا پہ چیف آف آرمی اسٹاف کی کوئی تصویر چلا کے نیچے پرانا لگا دینا، کیا اس سے ان کے جو مر گئے ہیں واپس آئیں گے؟ کبھی بھی نہیں آئے۔ یہ جھوٹ اور فریب کی دنیا سے جب تک آپ باہر نہیں نکلیں گے اس وقت تک میرا خیال ہے اسی طرح کے حالات رہیں گے پاکستان۔ مزید چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ